बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद के अंदर चंद दिन पहले एक और अंदोनाक वाक़या पेश आता है, जिसमें वो सारा इनाम नामी एक ख़ातून वो अपने शौहर के हाथों कत्ल हो जाती हैं। ये ख़ातून इनके शौहर शाहनवाज़ मीर वो एक मशहूर एंकर पर्सन, मशहूर मीडिया पर्सन उनके साहबज़ादे हैं। और शाहनवाज़ मीर की तरफ से बहुत सारे एलिगेशंस अब तक सामने आ चुके हैं। उन्होंने कहा है कि मेरी वाइफ़ का करैक्टर वो दुरुस्त नहीं था, इस वजह से वो इन ख़दशात की बुनियाद पे वो मैंने अपनी वाइफ़ को वो कत्ल किया है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पूरा मीडिया पूरा सोशल मीडिया वहाँ पे वो सारा इनाम की हिमायत में उठ खड़ा हुआ है। हत्ता कि सारा इनाम वो एक बड़ी हाई फाई फैमिली से ताल्लुक़ रखती हैं। सारा इनाम ने वो अपनी ज़्यादातर तालीम लीबिया के अंदर वो हासिल की है, और उसके बाद वो अमेरिका के अंदर भी तालीम हासिल की है, लंदन में भी तालीम हासिल की है, पाकिस्तान में भी तालीम हासिल की है। इस तरह से उनका नेटवर्क जो था वो बड़ा मजबूत था। जितने अफराद ने उनके साथ दुबई में वो मुख्तलिफ़ ऑफिसेज़ में मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम किया है, उन्होंने उनके किरदार की वो मतलब उसके हवाले से हौसला बख्श वो बातें की हैं, और कहा है कि सारा इनाम का जो किरदार था वो बड़ा मौसर था, और वो हमेशा वो तामीरी कामों में वो हिस्सा लेती थी। जब एक तरफ वो इस तरह की बातें सुनने को मिल रही हैं, दूसरी तरफ वो शाहनवाज़ मीर वो जिस तरह के एलिगेशंस वो लगा रहा है, ये सारी बातें ये एक बहुत एक हैरान कुन सिचुएशन बना देती हैं। लेकिन इन तमाम बातों से हट के अगर हम सोचें तो एक बात बहुत वो इंसान को वो सोचने पे मजबूर करती है, और वो ये है कि हमारे यहाँ अज़दवाजी जो निज़ाम है ये वो काफ़ी कमज़ोर होता जा रहा है। देखिए, किसी भी मुआशरे के अंदर अज़दवाजी निज़ाम जो होता है ये बहुत मज़बूत वो होना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर जितने भी ख़दशात जन्म लेते हैं वो इस जो रिश्ता है, अज़दवाजी रिश्ता जो है, इसको कमज़ोर करते जाते हैं। देखिए, ये हर मुआशरे की जो अज़दवाजी रिश्ते को कायम रखने के हवाले से जो ज़रूरतें होती हैं वो मुख्तलिफ़ होती हैं। हो सकता है एक वीवीआईपी मुआशरा हो, जहाँ पे वो जैसे अमेरिका का मुआशरा है या बरतानिया का मुआशरा है, जहाँ पे वो लड़की वो अपने दोस्तों को अज़दवाजी जो रिश्ता है उसमें बंधने के बाद भी अपने दोस्तों को अपने घर मदऊ कर सकती है। लेकिन दूसरी तरफ अगर एक आप पाकिस्तानी मुआशरे की बात करें तो यहाँ पे ये चीज़ें ये काबिल कबूल नहीं हैं। लेकिन एक और बात वो समझने वाली है, वो ये कि यहाँ पे एक मुआशरती इत्दाल भी पाया जाता है, और वो इस तरह से कि मिसाल के तौर पर अगर लड़की वालों का जो मिजाज है वो अगर मशरकी सोच का हामिल है तो लड़के वालों का भी मशरकी सोच का हामिल होगा, और फिर अगर दोनों वो मुतवाज़िन तरीके से चलें, यानी कि लड़की वाले भी इस तरह की कोई सोच ना रखें कि जी उन मतलब लड़की को उसके कज़न कभी मिलने जा रहे हैं, कभी दोस्त मिलने जा रहे हैं, कभी कोई और वो अनजान शख्स वो मिलने जा रहा है। और अगर लड़के वाले भी ये सोच रखें कि हाँ जी अब इतनी वो सूए ज़न वो भी अच्छा नहीं है, लड़की वो अगर मतलब अपने दोस्त अहबाब जो उनके बाहर से आ रहे हैं उनको मिल रही है, तो फिर किसी किस्म के शकूक व शुबहात वो बिलावजह हमें अपने जहनों में पैदा नहीं करने चाहिए। लेकिन एक जो चीज़ अज़दवाजी हमारे ज़िंदगी में बहुत हमें मसाइल हमारे लिए पैदा कर रही है। इससे पहले आप देखते हैं कि इसी इस्लामाबाद के अंदर नूर मुकद्दम केस वो बड़ा वो मशहूर केस है, जिसके अंदर वो ख़ातून वो अपने शौहर के हाथों कत्ल हो जाती हैं। तो ये नूर मुकद्दम केस हो या सारा इनाम का केस हो, तमाम केसेस के अंदर एक सिचुएशन वो आपको वाज़े नज़र आती है, और वो है सूए ज़न। सूए ज़न ये नहायत ख़तरनाक चीज़ है।
خصوصاً ازدواجی زندگی کے اندر ازدواجی زندگی کا حسن جو ہے وہ حسن زن ہے۔ اگر انسان جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو جو ہے وہ سوء زن کی بنیاد پہ تولنا شروع کر دے اور ان کے اوپر ریئیکٹ جو ہے وہ سوء زن کی بیس پہ کرنا شروع کر دے تو یہ رشتہ جو ہے وہ چند دن بھی نہیں چل پاتا۔ یہی وجہ ہے کہ سارا انعام جیسے کیسز جو ہیں یا نور مقدم قتل کیس جیسے جو کیسز ہیں یہ جو ہے وہ وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ ہمیں ازدواجی زندگی کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ برداشت کی جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے۔ جب میں یہ الفاظ ادا کر رہا ہوں تو اس کا پیمانہ مجھے تو خیر سمجھ فی الحال نہیں آ رہا، لیکن اس کا ایک پیمانہ ہے کہ بہت زیادہ سے مراد یہ ہے کہ ہمیں آخری حد تک، حتیٰ کہ بعض لوگ جو ہے وہ یہاں تک بھی جو ہے وہ ہمیں کہتے ہوئے نظر آئے کہ ان کی خواتین جو ہیں ان کی جو ہے وہ بعض غلط حرکات جو ہے وہ بھی سامنے آئیں، لیکن انہوں نے برداشت کا مظاہرہ کیا اور یہ نہیں سوچا کہ میری جو وائف ہیں وہ جو ہے وہ کسی قسم کی غلط حرکات کر رہی ہیں، بلکہ یہ سوچا کہ اس عورت کو، یہ ایک عورت ہے اور اس عورت کو میں نے جو ہے وہ درست کرنا ہے، اس کی اصلاح کرنی ہے اور اس کو بہتر بنانا ہے۔ یہ نہیں سوچا کہ اس کو جو ہے وہ میں نے الٹا دشمن سمجھ کے جو ہے وہ اسے اور جو ہے برائی کی دلدل میں دھکیلنا ہے۔ اگر ہر انسان یہ سوچنا شروع کر دے، یعنی کہ حسن ظن رکھے اور یہ سوچنا شروع کر دے کہ ہاں جو ہے اس عورت کے اندر میری وائف ہے، اتنی میری قربت ہے، اتنے عرصے کا جو ہے وہ ہمارا ساتھ ہے، تو اس عورت کا میرے اوپر ایک حق بنتا ہے، اور وہ حق یہ ہے کہ اگر اس سے کوئی غلطی ہوتی ہے، سرزد ہوتی ہے، وہ غلطی مجھ سے بھی سرزد ہو سکتی ہے، تو اگر اس سے کوئی غلطی سرزد ہوتی ہے تو میں نے اسے جو ہے وہ بہتر بنانا ہے، اور میں نے اس کو منفی نہیں لینا بلکہ مثبت انداز میں جو ہے وہ اس کی تعمیری حوالے سے جو ہے وہ مدد کرنی ہے اور اس کو بہتر بنانا ہے۔ جتنا ہو سکے میں نے یہ کرنا ہے کہ اس کی خامیاں جو ہے وہ ختم کرنی ہے اور اس کو وقتاً فوقتاً روک ٹوک کے یا کسی بھی طریقے سے جو ہے اسے سمجھانا ہے کہ آپ جو ہے غلط راستے پہ چلی ہیں، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن کوئی بھی جو ہے وہ ایسی چیز نہیں ہوتی، کوئی ایسا ثبوت نہیں ہوتا کہ جس سے انسان قتل جیسی جو ہے وہ اندوناک جو ہے حرکت جو ہے وہ کرنے پہ انسان آمادہ ہو جائے۔ لذا ازدواجی زندگی کے اندر جو ہے وہ برداشت بہت زیادہ، میں کہتا ہوں کہ پہاڑ جیسی یا چٹانوں جیسی جو ہے وہ برداشت انسان کو چاہیے ہے۔ ایک دوسرے کو برداشت کرنا پڑتا ہے، ایک دوسرے کی غلطیوں کو، خامیوں کو جو ہے وہ برداشت کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے اممیچورٹی یہی ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کو جو ہے وہ بڑھاتے ہیں۔ جس طرح سے میں نے ابھی عرض کی کہ دیکھیں ہمیں یہ سوچنا ہے کہ دیکھیں اگر ہماری وائف کے اندر کسی قسم کی کوئی غلطی ہے، کوئی خامی ہے، کوئی کوتاہی ہے، تو وہ اس کا ہمارے ساتھ جو ہے وہ کتنے ٹائم کی ایک قربت ہے، اس قربت کی وجہ سے، اس رشتے کی وجہ سے جو ہے ہم نے اس کو جو ہے وہ اس تعمیری مینرز میں سوچ کے اس کو بہتر بنانا ہے، اس کی غلطیوں اور خامیوں کو روک ٹوک کے کسی بھی طرح سے اسے بہتر بنانا ہے۔ ایک قرآن کی آیت ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، وہ تمہارا لباس ہے اور آپ اس کے لباس ہو، یعنی کہ ازدواجی زندگی میں میاں بیوی کا لباس ہے اور بیوی میاں کا لباس ہے، یعنی کہ وہ اس کی خامیوں پر پردہ ڈالتی ہے اور خامد جو ہے وہ بیوی کے خامیوں پر جو ہے وہ پردہ ڈالتا ہے۔ تو یہ دونوں جو ہے وہ ایک دوسرے کی خامیوں اور کوتاہیوں کو جو ہے وہ جو ہے ان کو درگزر کرتے ہیں۔ اگر درگزر کرنا نہ ہو تو پھر یہ ازدواجی زندگی جو ہے وہ جہنم بن جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سوء ظن ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر سوء ظن کو ختم کر دیں اور ہم جو ہے حسن ظن کا جو ہے وہ دامن تھام لیں تو یہ بہت سارے مسائل جو ہے وہ ہمارے حل ہو سکتے ہیں، ازدواجی زندگیاں جو ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہیں، اور کامیاب ازدواجی زندگیاں جو ہے ایک کامیاب معاشرے کی ضمانت ہوتی ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔